رسالت نہ آب ہو نہ سکا تمہارا کوئی کہیں بھی جواب ہو نہ سکا رسول اور بلاری جہان میں لیکن کوئی بھی صاحب ام الکتاب ہو نہ سکا یا رسول خدا سید دو سرا یا رسول خدا سید دو سرا اشہ انبیاء میرے مصطفیٰ مجھ کو تیری قسم تجھ سا کوئی مجھ کو تیری قسم
سے کہنے لگے شاہِ امم تو نے تو دیکھے ہیں ہسی بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم روح الامی کہنے لگا اے نازنی حق کی قسم آفا کہا گردی دائم مہرے بھوتا بردی دائم سچیار بھوتا تی دائم لیکن تو چیزیں دی گری مجھ کو تیری قسم دل کو دے ہر ہر کنڈل کنڈل اٹھ کے آج
को तेरी कसम।